बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, मौजूदा हुक्मरान यानी कि PDM 2 9 अप्रैल 2022 के बाद इस मुल्क को जो तबाही के दहाने खड़ा किया, आज जो उन्होंने अपना इक्तिसादी सर्वे किया उसमें अवाम का पोस्टमार्टम हो गया। आसमानों को छूती हुई महंगाई, आवाम की क़ुव्वत ख़दीर का खात्मा, किसान रुल गए। इस साल तारीख की सबसे कम कुर्बानियां हुई। कराची में 30% और लाहौर में 27% ज्यादा लोगों की क़ुव्वत खरीद ही नहीं रही। गुज़श्ता रोज 12 बजे के बाद कुर्बानी पीर की 12 बजे खत्म हो गई, लिहाजा अब सरकारी हुक्मरान जिन्होंने ले इनके आएंगे कुर्बान करने, क्योंकि ईद के कुर्बान नहीं रहेंगे। नाज़रीन, इस इक़्तिसादी सर्वे के गोरख धंधे ने इमरान खान को फिर हीरो साबित कर दिया कि 1922 में जिस शख्स ने पाकिस्तान की ग्रोथ रेट 6.5 कर दी, उसे जमीन बोझ कर दिया। किसान रुल रह गया, किसान की कमर टूट गई। सिर्फ इस हुकूमत ने रिकॉर्ड कायम किया, PDM 1 निगरान और मौजूदा हुकूमत ने करप्शन की K2 पहाड़ से ज्यादा बुलंद पहुंच गया। इंसानी हकूक की इंतकामी कार्रवाइयों से इंसान क्या, जमीन क्या, आसमान कांपने लगा। अदालतें बेतौकीर हो गई, इंसानी हकूक की पामाली इनकी मंजिल हो गई। मीडिया को हजम करके लगड़ बगड़ चमचे करचे ऐसे ऐसे घटिया लोग बिठा दिए कि जो ना किसी की मां बहन बेटी की इज्जत नहीं करते, बल्कि चंद पैसों के लिए कोई भी हो जो जमीर बेचता है, जो हराम खाता है, लुकमा हराम खाता है, वो इंसाफ करने से आरी हो जाता है। वो सरकारी अफसर हो, साफी हो या कुछ भी हो। आप नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक के हजूर गया, उसने कहा मोमिन झूठ हो सकता है। आपने फरमाया मोमिन में हर बुराई हो सकती है, लेकिन वो झूठा नहीं हो सकता। लेकिन इस हुकूमत ने जो झूठ के रिकॉर्ड कायम किए, इनके गोरख धंधे, इनके इक्तिसादी सर्वे में है। कौमी इक्तिसादी सर्वे, आज सर्वे किया जा रहा बजट पेश, जबकि पूरा साल यह बजट होता है। सर्वे का हदफ हासिल ना हो सका। रवां माली में साल मजमूई सरमायाकारी में 14.2% हदफ के मुकाबले में 13.8%, रिकॉर्ड फिक्स्ड सरमायाकारी में 12.5% हदफ के मुकाबले में 12%, और निजी सरमायाकारी में 9% के मुकाबले में 9.1% रही। नाज़रीन, बदकिस्मती है टैक्स पेयर, तनख्वाह सैली पेश आदमी ने, जो इस मुल्क की अरबपति इशराफिया है, जो एक एक महीने में 5-5 अरब रुपया टैक्स चोरी करता है, जो मनी लॉन्ड्रिंग खरबों रुपए बाहर भिजवाता है। उन्होंने सिर्फ सरमायादार जो बड़े बड़े एलीट क्लास है 65 लाख दिए, और पाकिस्तान की कौम ने अरबों रुपए टैक्सी पेयर दिए। इससे नाज़रीन, हुकूमत की नाकामी एक थप्पड़ है इस हुकूमत के मुंह पर। इसीलिए शायद अनवर मकसूद साहब नहायत काबिल एहतराम लेजेंड है पाकिस्तान के। वो कहते हैं हुकूमत खुद बेरोजगार है, जब तक अमेरिका इसे पैसे नहीं देता, इसे रोजी नहीं मिलती, तो ये पाकिस्तान को क्या देंगे। इक्तिसादी सर्वे में बड़ी फसलों की पैदावार में 13.5% कमी हुई। नाज़रीन, इस हुकूमत की नाकामियों की दास्तान जबान ज़दे आम है। सिर्फ बानी PTI इमरान खान को जेल में रखकर इसने मुल्क गिरवी रख दिया, मुल्क का दाव लगा दिया। लेकिन इमरान खान ने इस हुकूमत के घर भेजने की हिकमत अमली बना ली, जिसे वो अपनी ही जमात से खुफिया रख रहे हैं। उम्मीद है कि ये पाकिस्तान और ये हुकूमत अब इकट्ठे चलना मुश्किल है। पाकिस्तान और ये हुकूमत इकट्ठे चलना मुश्किल है, क्योंकि ये बोझ बन चुकी है, लागर हो चुकी है। जिसम इस हुकूमत के में करप्शन, लाकानूनियत, इंसानी हकूक की पामाली, सहाफत की फतह का कैंसर, 98% कैंसर फैल चुका है, और ये लागर जिसम मुल्क के लिए बोझ है। लिहाजा इस हुकूमत को नाकस कारकर्दगी में तगमा लेला देना चाहिए। अवाम की कुर्बत नात होने की वजह से इस साल जानवर कम फरोख्त हुए। नाज़रीन, कहा जा रहा है कि ज़राअत की रिकॉर्ड तबाही की वजह यह मौजूदा हुक्मरान है, और खुसूसन पंजाब जिसके बारे में कहा जाता है करप्शन की खबरें नहीं देनी। ज़राअत की रिकॉर्ड तबाही की कहानी सालाना सर्वे
2025 کی زبانی یہ زاہد گشکوری نے بھی اس کا ٹویٹ کیا اور بڑے کریڈیبل آدمی ہیں وہ. انہوں نے کہا حکومت کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ملک کی اہم ترین فصلوں کی پیداوار میں 14% کمی ہوئی. اگلے سال زراعت پر سپر ٹیکس کسان کو مزید تباہ کر دے گا. کپاس میں 31% کمی موجودہ حکمران کے کام ہے. مکئی میں 16% کمی، گندم میں 9% کمی اور چاول گندم کی پیداوار میں بھی نمایاں کمی ہوئی. ناظرین، اسی لیے عالیہ حمزہ جو تحریک انصاف کی پنجاب کی ہیں، انہوں نے کہا ایک معاشی اشاریہ جھوٹ کا حکومت کا ایک معاشی اشاریہ جھوٹ کا پلندہ ہے. 6.18 کی گروتھ کی منفی میں لانے پر اس معاشی تباہی کس کا شکریہ ادا کریں؟ شکریہ تو ہمیں پتہ ہے کس کا ادا کرنا ہے، لیکن خوف کی ہتھکڑی، ماں بہنوں کو اٹھانا، جبری گمشدگی انٹرویو کی ایک طویل داستان ہے. کچھ بھی نہ بن سکا تو ڈوب دیں گے سفینہ، ساحل کی قسم منتیں سمانا کریں گے. ناظرین، اس موقع پر کہا جا رہا ہے موجودہ حکمران اس وقت بور بن چکی ہے. کراچی میں عوام کی قوت خرید نہ ہونے کی وجہ سے یہ جو آسائشیں اٹھائی جا رہی ہیں جس کا حکومت کریڈٹ لے رہی ہے، 30% جانور کم فروخت ہوئے اور لوگ بد دعائیں جھولی اٹھا کے معافی چاہتا ہوں گھروں کو گئے. پنجاب میں لاہور میں 27% کمی ہوئی. جبکہ موجودہ حکومت میں سرکار نے، بزنس مینوں نے اس ملک کو لوٹا. ناظرین، وہ شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں، وہ یہ قربانی پر انہوں نے کہا ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ قربانی کرے، چاہے کسی سے خدار بھی لے کر کیوں نہ کرے. پہلی مرتبہ ہوا کہ 30% جانور گاڑیوں میں لوڈ ہو کر واپس کسانوں کے گھروں میں گئے، جہاں ان کی جھونپڑیاں بھی بک جائیں گی صرف ان کے چند خاندانوں کے محلات بناتے ہوئے، ٹیکس چوروں کے، چول سیٹھوں کے. ان کے نام بھی ہے میرے پاس، ان کی تفصیلات بھی ہے چوری کی، لیکن کیا کریں، کتی چورا نہ رل گئی ہے صاحب بادر اسی کی کریے. خیر، لوگ واپس کسانوں کے گھر چلے کیونکہ لوگوں کی قوت خرید ہی نہیں ہے. جانوروں کی فروخت میں پچھلے سال کی نسبت 30% کمی آئی ہے. ناظرین، یہ تکلیف دہ واقعہ ہے. اس موقع پر بانی پی ٹی عمران خان کو میں تو کھٹکتا ہوں دل جزداں میں کانٹے کی طرح. نواز شریف کی تقریر، نواز عمران خان سے شروع، عمران خان پر ختم. اسٹیبلشمنٹ کے قصے اس پہ شروع، اس پر ختم. شہباز شریف، آصف علی زرداری اور لگڑ بگڑ چمچے کچے صحافی، ننے منے بچے صحافی، وہ بھی عمران خان کے خلاف اربوں روپے کے فیک اکاؤنٹ سے پاکستان میں پیسے بانٹے جا رہے ہیں. عمر ایوب جو پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر ہیں اور اپوزیشن لیڈر، انہوں نے کہا یہ ایک لیلا بجٹ ہے اور ایک غبارہ ہے، اس کی حقیقت کچھ نہیں ہے. ان کے 3 سالوں میں 2023 سے لے کر 2025 تک اوسطاً 1.7% گروتھ ہوئی ہے، جو کہ 1992 سے لے کر اب تک سب سے کم ہے. انہوں نے زراعت میں گروتھ بتائی، جبکہ ملک کی بڑی فصلوں گندم، مکئی، کپاس، گنا، چاول کی گروتھ منفی رہی. اب زراعت کی گروتھ دکھانے کے لیے لائیو سٹاک کو چنا، کیونکہ انہیں پتہ ہی نہیں کسی نے لے لے کٹے بچے گئے. لائیو سٹاک بھی سب سے زیادہ پیداوار گدوں کی بتائی گئی ہے. گدوں میں واقع ہی اضافہ ہوا ہے کیونکہ انسان انسانیت کا نقصان نہیں کرتا. ناظرین، زہریلا انسان، کرپٹ انسان، جھوٹا انسان، منافق انسان سانپ سے خطرناک ہوتا ہے. سانپ تو پھر مردار کھا لیتا ہے، لیکن یہ ٹیکس چور، رشوت خور، کرپٹ کسی بھی ادارے میں ہے، کوئی بھی، میں کسی ایک کا نام نہیں لے رہا، یہ انسانوں کے لیے زیادہ خطرناک ہے کیونکہ یہ جانور نہیں انسانوں کو کاٹتے ہیں، ڈستے ہیں. معافی چاہتا ہوں. اسی لیے سانپ اگر سامنے زہریلا اور ایک انسان زہریلا اور منافق ہو، کرپٹ ہو، بد کردار ہو، جھوٹا ہو، تو پہلے انسان کا بندوبست کریں کیونکہ یہ انسانوں کے لیے خطرناک ہے. ناظرین، دوسری طرف بات بڑھتی جا رہی ہے. حکومت کی بڑی زبردست آج کل گیمیں ہیں موجودہ حکمران کو آخری سہارا دینے کے لیے.
ایک سازش کی جا رہی ہے موجودہ پیپلز پارٹی نون لیگ اور ایم کیو ایم میں. اس سازش کو عمران خان کا بر وقت علم ہو چکا ہے، آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہو چکا ہے، جس کی حکمت عملی وہ پی ٹی آئی کے صرف 5 لوگوں کے علم میں ہے، باقی وہ کسی سے شو نہیں کر رہے. اور میں اس لیے خبر نہیں دیتا کہ اس کی فوری طور پہ حکومت کو مرچیں لگ جائیں گی اور ان کی چیخیں سنائی دیں گی، تو میں نہیں چاہتا. انہیں وقت مار رہا ہے، جنہوں رب مارے پنجابی چ کہندے نا، جڑا نہر دے پچھلے پاسے سامنے دوجے پاسے کھڑا ہو کے گال کڈے تے جڑا سامنے بہ کے جھوٹ بولے وہ دا برا نہیں منائی دا. لہذا حکومت کے گورکھ دندوں پہ نہ جائے، عوام کی تباہی کی طرف دیکھیں. ناظرین، رضوان غلزئی نے کہا ہے کہ پنجاب میں اس وقت 32%، سندھ میں 47% بچے اسکول سے باہر ہیں، بلوچستان میں 69%، جہاں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، جبکہ خیبر پختونخوا میں سب سے کم 30% بچے اسکول سے باہر ہیں. ناظرین، یہ وہ صورتحال ہے کہ ملک اس وقت، ہم جنگ و بھارت کو تو شکست دے دی، لیکن ہمیں اپنے ہی حکمرانوں سے خطرہ ہے، ان کی لوٹ مار سے خطرہ ہے، کیونکہ 50 سال سے یہ باریاں لے کے آ رہے ہیں، لیکن عوام کو اس حالت میں کر دیا ہے کہ اب ایک طرف یہ بجٹ لا رہے ہیں، ایک طرف اقتصادی بجٹ دے رہے ہیں، اور دوسری طرف ورلڈ بینک دے رہا ہے 47 پوائنٹ سم تھنگ سے خطے غربت سے نیچے لوگ چلے گئے. 12 کروڑ سے زیادہ لوگ ایک وقت کی روٹی بھی نہیں کھا سکتے، اور کچھ لوگ سونے کا نوالا بھی کھائیں تو وہ ختم نہیں ہوتا. لیکن انہوں نے ٹیکس نہیں دینا، بجلی بھی چوری کرنی، شوگر مل ہو، دوسری ملیں ہو، پروڈکشن ہو، 10 کروڑ روپے کا سامان بنانا تو 50 لاکھ کا ظاہر کرنا. ان گدوں کو کوئی ہاتھ ڈالنے والا نہیں رہا. اب پاکستان کو ترقی کے راستے پر گامزن کرنا ہے. اس کا ایک ہی طریقہ ہے، ملک کو ان گدوں سے بچاؤ. ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہو، ملک میں جانوروں سے بچا جائے. ناظرین، مونا سلائی جو اس وقت جلا وطنی کی زندگی گزار رہے ہیں، جن کی والدہ کیسرا الہی غالبہ نام ہے، انہوں نے 1 لاکھ ووٹ سے جیتے 8 فروری 2024 کو انہیں ہرا دیا گیا. انہوں نے کہا 200 یونٹ سے اوپر بجلی کئی گنا مہنگی کرنے والے حکمرانوں نے الیکشن سے پہلے 300 یونٹ بجلی مفت دینے کا اعلان کیا تھا، لیکن انہوں نے 30 یونٹ دینے کے قابل بھی عوام کو نہیں چھوڑا. مونا سلائی کے مطابق جھوٹے لوگ مال بنانے کے لیے بند پاور ہاؤسز کو ڈالروں میں فوری ادائیگی کریں گے، مگر عوام سے الیکشن کے وعدے نہ پہلے پورے کیے نہ اب پورے کریں گے. ڈالروں میں دے رہے ہیں. آئی پی پی بنائے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے دور میں. ان سے پوچھیں کہ اس غریب عوام کے ساتھ ظلم کیوں کیا ہے. اقتصادی سروے کا تو میں نے آپ کو پوسٹ مارٹم کر دیا ہے. ناظرین، صدیق جان ہمارا، انہوں نے کہا کہ عمران خان اکیلے رہا نہیں ہونا جا رہے. عمران خان کے ساتھ اس ملک کی اس جمہوریت نے، اس عدلیہ نے، اس صحافت نے اور انسانی حقوق سب نے آزاد ہونا ہے. یہی تو وجہ ہے کہ عمران خان کو کہا جا رہا ہے کہ اپنی ذات کی بات کرو. لیکن عمران خان، ناظرین، میری خود 10 دفعہ عمران خان کے قریبی ترین لوگوں نے کہا اس کی رہائی تو پہلے دن ممکن تھی، وہ گرفتار ہی نہ ہوتا. اسے گرفتاری سے پہلے آفر تھی کہ یہ چوری کے مینڈیٹ کو جو ان کے خلاف عدم اعتماد ہوا انہیں چلنے دو. انہوں نے نہیں مانا، اسی وجہ سے اس پر قاتلانہ حملہ ہوا. اسی وجہ سے ان کے گھر میں زمان پارک کئی دفعہ ان کی اہلیہ بشرا بی بی پر حملے ہوئے. اسی وجہ جوڈیشل کمپلیکس کراچی پر، اسلام آباد میں ان پر قاتلانہ حملہ ہوا، جس میں مراد سعید نے اپنی جان کی بازی لگا کے انہیں بچایا. خود میری اس دن مراد سعید سے بات ہوئی تھی. تو وہ نہ کاٹ رہا ہے. بات عمران خان کی نہیں، اگر حکومت جس کی بھی ہوگی، اگر وہ غلط کام کرے گا تنقید ہے. کچھ چوہے جب لوگ اپوزیشن میں ہوتے ہیں پڑ جاتے ہیں. مزہ تو تب ہے، اقتدار پہ ہمیشہ تنقید ہوتی ہے. تنقید برائے مخالفت نہیں ہونی چاہیے. اپوزیشن میں تو کیا تنقید ہوگی؟ ہاں، اگر کوئی اپوزیشن میں بھی غلط کر رہا ہے تو اس کی نشاندہی کرنا ہمارا فرض ہے. ناظرین، کچھ اور لگڑ بگڑ چمچے کرچے بڑے سینئر صحافیوں کی آج کا کٹ لگ رہی ہے، لیکن میں چھوٹی سی بات میں نہیں جاؤں گا کیونکہ یہ چھوٹے لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ پاکستان میں رول آف لا کو لائے بغیر ملک ترقی کی طرف نہیں جا سکتا. یہ میں آپ کو دعویٰ کر رہا ہوں.
नाज़रीन, पंजाब में इस वक्त चंद पुलिस अफसर और ब्यूरोक्रेट अरबों रुपये बना चुके हैं, मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस है। जिले शाह का कत्ल मेरी आंखों के सामने कुछ कहानी बता रहा है। जिले शाह ने पुलिस वैन में कहा था इमरान खान की खातिर जान दे देंगे, इन जालिमों ने उसको जान ले ली। पहले इमरान खान बानी पीटी पर झूठा पर्चा दर्ज किया कत्ल का। तुम कत्ल करो कि करामत करो, वक्त आने दो इंशाअल्लाह ताला। नाज़रीन, इस बात पे अनवर मकसूद साहब नाम बड़ा है, मेरे तो इस काबिल नहीं कि मैं उनका नाम लूं। वो कह रहे हैं मैंने एक सिंधी डॉक्टर से मिला तो मुझे पता था कि ये MBBS नहीं है। मैंने पूछा साईं MBBS का क्या मतलब है, क्या मतलब पता है क्या होता है? तो वो बोला मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो शहीद अनवर मकसूद साहब। ये उन्होंने अजराए मजाक की है। शहीद बेनज़ीर भुट्टो एक बड़ी लीडर थी। हाँ, जरदारी ने पीपल्स पार्टी का यकीनन खात्मा किया है। नाज़रीन, अनवर मकसूद साहब ही कहते हैं जिस मुल्क में इंसानी हकूक ही ना हो वहां मर्द और औरतों के हकूक क्या मैटर करते हैं। जिसमें बच्चे अगवा कर लिए जाए, औरतें अगवा कर ली जाए, लोगों का मुआशी कत्ल किया जाए, अपोजिशन वालों को कारोबार ना करने दिया जाए, उनको अपने हलके में ना जाने दिया जाए। वो कहते हैं जिस मुल्क में इंसानी हकूक ही ना, मर्द औरतों तो दूर की बात है। दूसरी उन्होंने कहा जिस मुल्क में मर्दों के हकूक नहीं है वहां औरतों के हकूक की क्या बात करते हो। मर्दों के हकूक ये हैं कि वो कुछ कहना चाहते हैं तो कहने दें, वो लिखना चाहते हैं तो लिखने दें, वो कुछ करना चाहते हैं तो करने दें। यहां भाई कुछ कहने से ही तो अरशद शरीफ शहीद हुआ। वो कौन था अरशद शरीफ कहता था? दूसरी बरसी की तीसरी बरसी की खबर क्यों नहीं चलने दी गई? दूसरी बरसी की अरशद शरीफ की कुरान खाने की खबर नहीं चलने दी गई, तीसरी बरसी पे नहीं चलने दी गई। फाइज ईसा ने पूरा साल केस नहीं सुना। नवाज शरीफ इसलिए आया कि फाइज ईसा चीफ जस्टिस बनेगा तो वो होगा। इस मुल्क को खोखला कर रहे हैं कुछ लोग। ये आज जो आ रहा है बजट, ये लफ्जों का गोरख धंधा है। बजट एक साल बाद जब कीमतें बढ़े, जब इमरान खान गया था 150 रुपए डॉलर था और 150 पेट्रोल था, अब 250 से ज्यादा है। इंसान की कुव्वत खरीद खत्म हो गई है। कुछ लोग कहते हैं महंगाई नहीं होती, कुछ लोग कहते हैं बेशरम बेशरम ही होता है। उसे शर्म दिलाने के लिए नहीं। याद रख लें, अगर आपके पास महंगाई बढ़ी है 100% और कुव्वत खरीद बढ़ी है 5%, तो गरीब आदमी के घर में भूख नाचेगी। इनका मजाक ना उड़ाओ, रूल ऑफ लॉ लाओ, आइन लाओ। और दूसरी तरफ हसनात मलिक ने कहा जस्टिस फाइज ईसा अपनी एक्सटेंशन चाहते थे। एक्सटेंशन का सिलसिला हमेशा के लिए चैप्टर क्लोज कर देना चाहिए। जो चीफ जस्टिस होते हैं सारे ही एक लेवल के होते हैं। जो 3 स्टार जर्नैल होते हैं उन्हीं में से एक ने 4 स्टार जर्नल आर्मी चीफ होना चाहता है। एक्सटेंशन नहीं होने चाहिए। और ब्यूरोक्रेसी में और जिन जिन महकमों में 35-35 साल नौकरी करते हैं, रिटायर होते हैं, फिर उन्हें 5 साल की नौकरी मिल जाती है। और जबकि नई नस्ल MA पास करती है और 5-5 साल उन्हें नौकरी नहीं मिलती। मुल्क में इंसाफ की फराहमी जब तक नहीं होगी मुल्क तरक्की नहीं करेगा। ना माशी सूरत हाल बेहतर होगी, ना सियासी सूरत हाल बेहतर होगी। इंसाफ इंसाफ इंसाफ। जुल्म हर बुराई की जड़ है, करप्शन हर बुराई की जड़ है, झूठ हर बुराई की जड़ है। पाकिस्तान के लिए जियो, पाकिस्तान को लूटने के लिए नहीं। गिद्ध खत्म हो गए हैं कुछ लोगों के मुल्क को लूटने की वजह से। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।